سلام پڑھنے بھائی کھڑے ہو جائے چلا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام یا حبیبی یا رسول اللہ نظر سے دور کنارہ ہے یا رسول اللہ بھور میں بیڑا ہمارا ہے یا رسول اللہ نانا خدا پہ ہے قابو نہ ہاتھ میں پتوار بس اب تمہارا سہارا ہے یا رسول اللہ بھیک دو لالوں کا صدقہ چاند سے حالوں کا صدقہ گود کے پالوں کا صدقہ کربلا والوں کا صدقہ یا اللهم صل على سيدنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آل محمد بارك وسلم بقدر حسنه وجماله جزا الله عنا محمدا ما هو أهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين وقنا عذاب السكرات الموت وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين آج فتح پور کی سرزمین پر تمام عاشقان رسول نے ذکر رسول کی اس محفل کو سجایا ہے اے اللہ اپنے پیارے محبوب کی اس محفل کو اپنی اور اپنے پیارے محبوب کی بارگاہ میں قبول اور مقبول یا اللہ جس قدر شعرا نے نعتیں پڑھی جس قدر لوگ شامل ہوئے جن بھائیوں نے اسلامی ماؤں بہنوں نے سنا یا اللہ ان سب کو دن دونی رات چوگنی ترقیاں عطا فرما دے یا اللہ ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ ہر طرح کی مصیبتوں سے آفتوں سے بلاؤں سے محفوظ فرما یا اللہ رزق کی تنگی دور فرما دے یا اللہ قرضوں سے نجات عطا فرما دے یا اللہ جو بے اولاد ہیں حضرت علی اصغر علیہ السلام کے صدقے انہیں صاحب اولاد فرما دے یا اللہ جو بے روزگار ہیں یا اللہ انہیں صاحب روزگار فرما دے یا اللہ تمام نوجوانوں کو کہ دلوں میں مسلم نوجوانوں کے دلوں میں پڑھنے لکھنے کی یا پڑھنے لکھنے کا جذبہ پیدا فرما دے ہمارے پیارے ملک ملک ہندوستان میں امن اور امان کا ماحول پیدا فرما دے ہر مذہب ہر دھرم ہر برادری ہر ذات کو مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ جو قید میں مبتلا ہیں جھوٹے جھوٹے الزامات میں قیدوں میں مبتلا ہیں یا اللہ ان کو رہائی عطا فرما دے یا اللہ جن پر جھوٹے مقدمے لگائے گئے ہیں انہیں ان مقدمات سے سبق دوشی عطا فرما دے یا اللہ جتنے لوگ یہاں حاضر ہیں تیرے محبوب کی محبت میں رات بھر ان لوگوں نے اس محفل کو سنا ہے یا اللہ ان سب کے دلوں کی تمام نیک اور جائز تمنائیں پوری فرما دے اپنے حبیب کے صدقے میں پوری فرما دے اپنے محبوب کے صدقے میں پوری فرما دے یا اللہ جس قدر بھی اولیاء کرام ہیں سب سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما ہر ولی سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما خصوصاً مولا علی سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما حسنین کے در کا غلام عطا فرما یا اللہ تمام نوجوانوں کو حضرت علی اکبر کا حوصلہ عطا فرما بچوں کو مولا علی اصغر کا حوصلہ عطا فرما ماں اور بہنوں کو سیدہ فاطمہ کا راستہ عطا فرما دے
یا اللہ بہت ساری تمنائیں آرزویں تیری بارگاہ میں دعاؤں کے طور پر ہمارے دلوں میں ہیں، تو دلوں کا حال جانتا ہے، یا اللہ تمام تمنائیں پوری فرما، ہم سب کو پانچ وقت کی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما، تیسو رمضان شریف کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، جو باہر کمانے جاتے ہیں یا اللہ ان سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما، جو یہاں کماتے ہیں ان سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما دے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی سیدنا یا اللہ خصوصاً غلامان مصطفیٰ کمیٹی جو اس جشن کو سجاتی اور سوارتی ہے، یا اللہ اس کو بری نظر سے محفوظ فرما، یا اللہ ان میں اتحاد اور اتفاق قائم رکھ، یا اللہ ان سب کے رزق میں علم میں عمل میں برکتیں عطا کروا فرما، یا اللہ جو لوگ اس جلسے میں دامے درمے درمے قدم سخنے جس انداز سے بھی شامل ہوتے ہیں، یا اللہ سب کے رزق میں علم میں عمل میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ یا رحمان دنیا میں راحت عطا فرما، آخرت میں جنت عطا فرما۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم بقدر حسنه و جماله، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ۔